सारे बोले जो जनाबे मुआविया को तान करता है जहन्नम के कुत्तों में से एक, और जनाबे मुआविया पे जो तान करता है जहन्नम के कुत्तों में से एक। आपके यहाँ अगर मैं आप जैसे इनकी अमरपुरी साहब की बात ले लूँ कि वो जहन्नम का कुत्ता है, आप जहन्नम के कुत्ते आपके यहाँ इमाम भी होते हैं, आबिद भी होते हैं, जाहिद भी होते हैं, वो मिन किबार शयूख अल बुखारी भी होते हैं, यानी हम ये कह सकते हैं कि मिन किबार शयूख अल बुखारी जहन्नम का कुत्ता। अब रजब भट्ट कहता है यजीद तेरी जद पे लानत, यानी मुआविया और अबू सुफियान वगैरह को उसने उन पे लानत भेजी और उनको बुरा भला कहा और सारे उसके खिलाफ हो गए। भाई आप अपने मज़हब का क्यों नहीं बताते? आपके मज़हब में जो मुआविया पे लानत कर रहा है और जो मुआविया पे लानत ना करे उन पे भी लानत कर रहा है, वो शख्स इमाम है, वो उसको इमाम मान रहे हो आप। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन चलते हैं क्लिप की जानिब, मुलाहिज़ा करें और उसके बाद इंशाअल्लाह उसका जवाब अर्ज़ करते हैं। अल्लामा अहमद बिन मोहम्मद खफाजी हनफी आलिम 1069 हिजरी में फौत होते हैं। नसीम और रियाज किताब है, काजी याज की शिफा की शरह है, और उसके अंदर एक कौल लिखते हैं जो आप जर से लिखने के काबिल है। वमन यकूनु यतनु फी मुआविया, वमन यकूनु यतनु फी मुआविया फज़ाका मिन किलाबिल हाविया। सब कहते हैं वमन यकूनु यतनु फी मुआविया फज़ाका मिन किलाबिल हाविया। क्या तर्जमा करें? सारे बोले जो जनाबे मुआविया को तान करता है जहन्नम के कुत्तों में से एक, और जनाबे मुआविया पे जो तान करता है जहन्नम के कुत्तों में से एक, जो जनाबे मुआविया पे तान करता है जहन्नम के कुत्तों में से एक कुत्ता है। आप इनसे बात करते हैं। चलें जी, आपने मुलाहिज़ा किया, अमनपुरी साहब कह रहे हैं कि जो मुआविया पर तान करे वो जहन्नम के कुत्तों में से एक है। ठीक है जी, सबसे पहले तो हम वो जहन्नम का इनके बकौल अब ये लक़ब तो जहाँ जहाँ पर अब हम वो अफराद दिखाते हैं कि जिन्होंने मुआविया पे तान किया है, फिर हम कहेंगे अहले हदीस जुर्रत करें, उनके ऊपर आकर इस कौल को फिट करके दिखाएं। पहली शख्सियत हम नीचे से चलते हैं ताकि थोड़ा मामला हल्का रखा जाए, फिर इंशाअल्लाह बड़ी शख्सियात की तरफ चलते हैं कि जिन्होंने मुआविया पे तान किया। कहते हैं कि जनाब जो मुआविया पे तान करे वो जहन्नम का कुत्ता। आपको अब हम बताते हैं, सिर्फ तान नहीं जनाब, एक होता है तान करना, ऐसे कोई बात कर देना, हम आपको तान से बढ़कर एक चीज़ दिखाएंगे। उबैदुल्लाह इब्न मूसा ये एक कौन है, पहले हम ये दिखाते हैं आपको। ये मुलाहिज़ा फरमाएँ, उबैदुल्लाह इब्न मूसा कौन है जी? उबैदुल्लाह इब्न मूसा बिन अबिल मुख्तार बाज़ाम अल अबसी। अच्छा जी, ये कह रहे हैं कि जहन्नम के कुत्तों में से एक कुत्ता है, लेकिन अब आपके नज़दीक जो मुआविया पे तान करें वो क्या होता है? अल इमाम। पहले तो आप इसके मुतालिक देखें ना, फिर इंशाअल्लाह हम बयान करेंगे कि मामला क्या है। अल क्या जी? इमाम, अल हाफिज़, अल आबिद। अच्छा जी, आगे चले, क्या कहते हैं? ये वो शख्स है अव्वलु मन सन्नफ़ा अल मुस्नद अला तरतीब सहाबा बिल कूफ़ा, जिसने मुस्नद सहाबा तश्कील दी सबसे पहले कूफ़ा में, वो यही था। ठीक हो गया। अच्छा, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं इसके बारे में और क्या कहा है। वस्सक़हु इब्न मईन व जमातुन, इब्न मईन और एक जमात ने इसकी क्या की है? तौसीक़ की है। रवा अनहुल बुखारी फ़ी सहीह है, यानी सही बुखारी ने इससे क्या है? रिवायात ली हैं। अबू हातिम कहता है सिका सदूकुन हसनुल हदीस। ठीक हो गया जी, तो यहाँ तक। और फिर अहमद इजली साहब क्या कहते हैं? इजली साहब कहते हैं कि ये क्या है? सिकातुन, ये सिका है। रासुन फिल कुरान आलिमुन बे, आलिम है। मा रायतु राफिन रासहु व मा रुइया ज़ाहिकन क़त। फिर अबू दाऊद कहता है काना शियन मुख्तारिकन, यानी थोड़ा सा तुंद मिजाज का शिया था। ठीक हो गया, यहाँ तक आप इसका तारुफ पढ़ते चलें, फिर इंशाल्लाह हम आगे। अच्छा जी, और आगे देखें और क्या इसके बारे में बताते हैं। फिर कहते हैं कि बुखारी के शयूख में से था, यानी मिन किबार शयूख अल बुखारी था, बुखारी के बड़े बुज़ुर्ग शयूख में से था। और अब ये करता क्या था? अब हम ज़रा उसकी तरफ चलते हैं कि इसने किया क्या, ज़रा वो मुलाहिज़ा फरमाएँ कि इसने आपके साथ हाथ क्या किया।
اب یہ تو کہہ رہے تھے جہنم کا کتا. دیکھیں جی السنہ خلال صاحب کی احمد ابن حنبل کے ہم دکھا چکے ہیں امام حافظ فقہ صحیحین صحیح بخاری مسلم کا راوی کون عبید اللہ ابن موسیٰ. روایت نمبر 807 ہے سنہ کی. کہا کوفی ہے. اچھا کہا کہ احمد ابن حنبل لا یعجبنی ان احدث عنہ میں اس سے حدیث جو ہے نا وہ کرنا پسند نہیں کرتا. اچھا وقلت لما کیا ہوا بھائی کیا وجہ ہے؟ قال یحدث باحادیث فیہا تنقص لاصحاب رسول اللہ. اب یہ ایسی حدیث بیان کرتا ہے جس میں اصحاب رسول کی تنقیص ہوتی ہے. اب اصحاب رسول کی تنقیص نہیں ہوتی اس میں, اصل میں کس کی تنقیص ہوتی تھی وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ اگلی روایت ملاحظہ کیجیے 808 کہتے ہیں جی سمیت محمد بن عبید اللہ بن یزید المنادی یقول کننا بمکہ فی سنہ 9 وکان معنا عبید اللہ ابن موسیٰ. ہم مکہ میں تھے اور عبید اللہ ابن موسیٰ جو ہے وہ ہمارے ساتھ تھا. اب وہ کیا ہے فحدث فی الطریق فمر حدیث لمعاویہ, معاویہ کا وہاں پہ بات ہوتی ہے. اب وہ کیا کہتا ہے معاویہ کے متعلق فلعن معاویہ, معاویہ پہ لعن کرتا ہے اور وہ جو معاویہ پر لعن نہ کرے اس پہ بھی لعنت کرتا ہے. ولعن من لا یلعنہ, کہ معاویہ پر کون امام حافظ تنقیص نہیں کر رہا, تنقیص نہیں کر رہا جناب, وہ کیا کر رہا ہے سیدھا سیدھا لعنت بھیج رہا ہے. ایک ہوتا ہے تنقیص مطلب کوئی برا بلا کہہ دیا, نہیں یہاں سے ایک کام آگے بڑھ گیا کہ جو معاویہ پر لعنت نہ کرے اس پہ بھی لعنت ہو. آئیں جی وہ پھر کہتا ہے ابن منادی کہتا ہے کہ فاخبرت احمد ابن حنبل, میں نے احمد ابن حنبل کو بتایا کہ یار سینی سنس چل رہا ہے کہ عبید اللہ ابن موسیٰ ایسی شخصیت بھی ہے اور کا متعدی ہوں یا ابا جعفر, وہ حد سے گزر گیا ہے, یا ابا جعفر وہ حد سے گزر گیا, تعدی کر گیا. اب یہ شخص کون ہے جناب؟ یہ جو معاویہ پہ لعنت کر رہا ہے اور جو معاویہ پہ لعنت نہ کرے اس پہ بھی لعنت کر رہا ہے. اب میں غلام مصطفیٰ ظہیر امن پوری صاحب سے اور ان جیسے دیگر افراد سے پوچھوں گا, خیلی ممنون, ان افراد سے پوچھوں گا کہ اب رجب بٹ کہتا ہے یزید تیری جد پہ لعنت, یعنی معاویہ اور ابو سفیان وغیرہ کو اس نے ان پہ لعنت بھیجی اور ان کو برا بلا کہا اور سارے اس کے خلاف ہو گئے. بھائی آپ اپنے مذہب کا کیوں نہیں بتاتے؟ آپ کے مذہب میں جو معاویہ پہ لعنت کر رہا ہے اور جو معاویہ پہ لعنت نہ کرے ان پہ بھی لعنت کر رہا ہے, وہ شخص امام ہے, وہ اس کو امام مان رہے ہو آپ. اور ایک مسکین آدمی نے اگر جیسے بھی کہہ دیا معاویہ تیری یزید تیری جد پہ لعنت, اس میں آپ کو مرچیں لگ گئیں کہ معاویہ کو یہ کہہ دیا. بھائی اس کو آپ امام نہیں مانو, اس کو آپ کے علماء کہہ رہے ہیں سکہ فلاں فلاں فلاں, اس سے روایات نقل کر رہے ہیں, بخاری میں سے روایات, اس سے حدیث لے رہے ہیں. حدیث لینے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دین لینا. ایسے افراد سے دین لینا کہ جن کو آپ نے ابھی خود کہہ رہے تھے کہ وہ جہنم کا پتہ نہیں کیا کیا اس طرح سے کچھ بیان کر رہے تھے, وہ میں الفاظ نہیں دہراتا. اب چونکہ ان کے امام صاحب یہی کام کرتے تھے, معاویہ اور معاویہ پہ جو لعنت نہ کرے ان دونوں پہ لعنت کرتے تھے. اب یہ ان کا امام ہے. اچھا آگے ایک قدم آگے بڑھتے ہیں, بڑا دلچسپ ہے. ایک دفعہ کیا ہوا, رجب بٹ کے ابو کے پاس نا ایک کلپ ہم نے دیکھا, اس میں رجب بٹ کے ابو کے پاس ایک بندہ آیا اور اس نے کہا کہ میرے ساتھ نا وہ ہوتا ہے نا کہ آپ جائیں اور ایک میرے چینل کو پروموٹ کر دیں. تو اس نے کہا کیا نام ہے چینل کا؟ تو اس نے اپنا نام بتایا, اس نام میں معاویہ آتا تھا. اس نے کہا ویسے نہیں کر دے دینا, ٹھیک ہے, یعنی ایسے یہ پروموٹ نہیں کرنا. اب وہ ساتھ میں ایک بندہ تھا, وہ کہتا ہے اوئے اوئے معاویہ نو شیعہ پسند نہیں کر دے, ٹھیک ہے معاویہ کا نام نہ دسو. کہتا ہے اچھا پھر یہی آدھا نام لے دو, کیونکہ اس کا نام میں معاویہ بھی آتا تھا, مجھے نام یاد نہیں ہے, تو یہ لے دو. اب میں نے جب وہ کلپ دیکھا نا تو مجھے فوراً سیر و اعلام النبلاء یاد آئی. سبحان اللہ, کیا بات ہے, دلچسپ ہے, توجہ کیجئے, سنیں گے لطف آئے گا آپ کو. سیر و اعلام النبلاء, میرے اہل سنت بھائیو آپ کو بھی لطف آئے گا, چونکہ یہ جو بات میں نقل کر رہا ہوں کس سے, امام سے, جو اہل سنت کا امام ہے, عابد ہے, زاہد ہے. بھائی آپ کے ہاں اگر میں اب جیسے ان کی امن پوری صاحب کی بات لے لوں کہ وہ جہنم کا کتا ہے, اب جہنم کے کتے آپ کے ہاں امام بھی ہوتے ہیں, عابد بھی ہوتے ہیں, زاہد بھی ہوتے ہیں, وہ من کبار شیوخ البخاری بھی ہوتے ہیں. یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ من کبار شیوخ البخاری جہنم کا کتا. تو یہ تو پریک ہو جائے گا آپ لوگوں کے ساتھ. اچھا جی آگے چلیں. الجزء التاسع سیر اعلام النبلاء, اس کی نویں جلد ہے, یہاں پر دیکھیے گا. ابن مندہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کان احمد بن حنبل ید الناس علی عبید اللہ و کان معروف. وہ عبید اللہ سے نا وہ ان کو دور کرتا تھا. کون؟ احمد بن حنبل. کہتا ہے نہیں یار بندہ ٹھیک نہیں. ولم یدع احدا اسمہ معاویہ یدخل دارہ, وہ اجازت نہیں دیتا تھا کہ جس کا نام معاویہ ہو گھر میں نہیں آنے دیتا تھا. کہ تیرا نام کیا معاویہ؟ کہتا میرے گھر میں پاؤں نہیں رکھنا. یعنی اہل سنت کا امام وہ کیا کرتا تھا, وہ گھر میں نہیں گھسنے دیتا تھا. کیا کہنے. فقیل کہا گیا,
उसके पास कौन आया? दाखल अलैहि मुआविया बिन सालिल अशरी। कौन आया? मुआविया बिन सालिल अशरी आया। अब वो उससे ना हदीसें सुनने आते थे, ज़ाहिर बात है इमाम था, एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, उससे हदीसें सुनने आते हैं। फ़काल मसमुक, हाँ भाई तेरा नाम क्या है? जैसे बिल्कुल मैंने कहा ना कि वो रजब भट्ट के अब्बू के पास आया और कहा कि जनाब वो मेरे चैनल को प्रमोट करो। उसने कहा क्या नाम है? कहते नहीं ऐसे बंदे को हम प्रमोट नहीं करते। बिल्कुल मैं कहता हूँ क्या सुबहान अल्लाह जोड़ बना है। उसके अब्बे ने ये बात की है, उसके अब्बे ने तो नहीं पढ़ी थी सीरत उल-आम नुबला, रजब भट्ट के अब्बू ने तो नहीं पढ़ी हुई थी, लेकिन ये क्या तारीख ने खुद को दोहराया है। कहा मसमुक तेरा नाम क्या? कहता है मुआविया। वल्लाह ला उहद्दिसुक, मैं तुझे नहीं बयान नहीं करूँगा, मैं तुझे हदीस बयान नहीं करूँगा। वला हदस कौमन अंत फीहिम, और ना मैं ऐसे लोगों को जिनमें तेरे जैसे लोग हैं, नहीं मुआविया नाम के लोगों, मैं उनको हदीस ही बयान नहीं करूँगा। और बताएं ये इबारत बड़ी ज़बरदस्त है। अच्छा जी, तो आपने ये देखा कि एक अहले सुन्नत का इमाम, अहले सुन्नत का क्या कहते हैं आबिद ज़ाहिद सिका रावी, वो बड़े यानी ज़बरदस्त बंदा था यार। ये ऐसा नहीं कि खुद मुआविया पे लान करता था, बल्कि ऐसे अफराद के जो मुआविया पर लान ना करें उन पर भी लानत करता है। तो मुआविया पे लान नहीं करते, तेरे से भी लानत होवे। भाई मैं तौहीन कर रहा हूँ? नहीं, अस्सुन्ना आपकी किताब, रिवायत सही आपकी किताबें, आपकी मौलवी आपके, आप ऐसे बिला वजह चीख पुकार करें और कहें राफदी ये करते हैं, ये तो वही है ना, जवाब नहीं दे पाते ना, तो इंसान यही हरकतें करता है। अब ये आपके इमाम हैं, आपके लोग हैं। अब हुआ क्या, सीन ये बना कि यही बंदा उबैदुल्लाह इब्न मूसा जो है, इसके बारे में कहते हैं कि अहमद इब्न हंबल ने ना बड़ी थोड़ी हदीसें नकल की, और क्या कहता था कि उसमें ना थोड़ी सी बिद्दत की वजह से कराहत करता था। अहमद इब्न हंबल से थोड़ी रिवायतें निकल करते बिद्दत। वो बिद्दत क्या थी? वो बिद्दत यही थी कि ये जनाब मुआविया और एंड कंपनी को यानी उनसे बुग़्ज़ रखता था और उनको बुरा भला कहता था, लान करता था। अच्छा, अब यहाँ पर अहमद इब्न हंबल इसने शमसुद्दीन ज़हाबी ने एक बड़ा अच्छा काम किया। वो क्या किया ये ज़रा देखिएगा। वो कहते हैं कि ये सिर्फ मुआविया को बुरा भला कहता था। ये देखिए, अखबरना फ़लाँ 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 उबैदुल्लाह इब्न मूसा कि हद्दसना मालिक बिन मिग़वल अन औन बिन अबी जुहैफ़ा अन अबी फ़ा, क्या कहते हैं, काल अली अलैहिस्सलाम के बारे में कहता है कि वो इमाम अली ये बयान करते थे कि खैरुना बाद नबीना अबू बकर उमर। अब ये उबैदुल्लाह इब्न मूसा रिवायत करने वाला है ना, कहा कि नबी के बाद जो बेहतरीन अफराद हैं वो अबू बकर उमर है। ठीक हो गया। अब यहाँ पर ज़हाबी क्या कहता है, वर रिवायत तो उबैदुल्लाह मिस्ल हाज़ा, इस तरह की रिवायतें उबैदुल्लाह इब्न मूसा की तरफ से दालुन अला तक़दीम हिल शेखैन, ये चीज़ें दलालत करती हैं कि ये शेखैन की तकदीम का कायल था। बस ये शिया तो था लेकिन राफदी नहीं था। वलकिन्नहु काना यनालु मिन खुसूम अली, लेकिन ये जो मौला अली इस्लाम के खस्म थे, यानी उनको बुरा भला कहने वाले, अपना जो मौला अली इस्लाम के मद्दे मुकाबिल मौला अली इस्लाम के जो दुश्मन थे, खस्म खुसूम जो दुश्मन थे, उनको यनाल यानी बुरा भला कहता था, जैसा कि मुआविया पे लानत भेजता था। अब ये तो अहले सुन्नत का इमाम है। अच्छा, ये पहली शख्सियत थी। हम इससे थोड़ा सा एक कदम आगे बढ़ते हैं और अमनपुरी साहब कहते हैं जो मुआविया को क्या कहे। ठीक है जी, अब ये भी देख लेते हैं, ये मुलाहिज़ा फरमाइए, रिवायत बड़ी ज़बरदस्त है। एनी साहब, आप अहनाफ का हवाला दे रहे थे ना, मैं भी उन्हीं की किताब से आपकी खिदमत में पढ़ता हूँ। ये शरह मानिउल आसार है, अल-मुजल्लदुल खामिस है इसकी। अब यहाँ पे रिवायत नकल होती है, इक्रमा कहता है हम इब्ने अब्बास के साथ थे। ठीक है, मुआविया कुन्तु मा इब्ने अब्बास इंदा मुआविया नतहद्दसु हत्ता फ़काम मुआविया फ़रक़ रक़तन वाहिदा। उसके बाद कहते हैं मुआविया ने जो है ना वो एक रकत पढ़ी। फ़क़ाल इब्न अब्बास मिन ऐन तुरा अख़ज़ अल हिमार। ये मुआविया के बारे में जब ये बात की तो इब्ने अब्बास कहते हैं मिन ऐन तुरा अख़ज़ अल हिमार, इस गधे ने ये कहाँ से काम किया है। अब ये मुआविया को हिमार किसने कहा है, गधा किसने कहा है, इब्ने अब्बास साहब ने। सनद क्या है, अख़रज ज़ालिक मिन तरीक़ैन सहीहैन अला शर्त मुस्लिम। यहाँ पर उसके दो तरीक़ बयान किए, उनमें से पहला ये तरीक़ है। ठीक है, और फिर कहते हैं कि अल हिमार इशारतुन इला शिद्दत इनकार अलैह, ये वो जो उसका अमल था ना उसके इनकार की शिद्दत पर दलालत करता है कि वो जो पढ़ रहा था, एक रकात उसने वित्र पढ़ी गालिबन, तो उसके ऊपर इन्होंने कहा कि जनाब हज़रत इब्ने अब्बास ने कहा इस गधे ने ये कहाँ से लिया। तो अब हज़रत मुआविया को गधा कहा है, ये किसने, इब्ने अब्बास ने। अब मैं पूछूंगा, इस रिवायत के ऊपर मैं पहले तफसील से बयान कर चुका हूँ, इसके रावियों की तहकीक भी बयान कर चुका हूँ और एक एक रावी के ऊपर गुफ्तगू कर चुका हूँ। तो इब्ने अब्बास ने मुआविया को क्या कहा, गधा का।
اب کیا کہیں گے جناب آپ؟ اب آتے ہیں، میں نے کہا تھا نا سٹیپ بائی سٹیپ چلوں گا، اور آخر میں بڑی شخصیت۔ اب آ جائیں اس سے بڑھ کر کہ اگر رجب بٹ یہ کام کرتا ہے یا وغیرہ وغیرہ کوئی اور کام کرتے ہیں، تو میں آپ کی خدمت میں یہ ملاحظہ کیجیے۔ ما صح من آثار صحابہ فی الفقہ، زکریا بن غلام قادر الباکستانی، ہمارے پاکستانی ہیں زکریا بن غلام قادر صاحب۔ الدعاء فی الصلاۃ، عبد الرحمن بن معقل، صلیت مع علی صلاۃ الغداۃ۔ اب وہاں پہ امام نے قنوت کیا پڑھی؟ اللہم علیک بمعاویہ و اشیائہ، معاویہ اور اس کے جو پیروکار ہیں ان کے اوپر امیر المؤمنین نے قنوت نازلہ پڑھی، ان کے لیے بد دعا کی، لعن کیا ان کے اوپر۔ المصنف لابن ابی شیبہ المجلد الخامس، 5ویں جلد، یہاں پر بھی دیکھیے روایت کی سند کیا ہے، صحیح، کہ اللہم علیک بمعاویہ و اشیائہ و عمرو بن العاص و اشیائہ و ابو العرب سلمی و اشیائہ و عبداللہ بن قیس و اشیائہ، ان سب کے اوپر امیر المؤمنین نے لعنت بھیجی اور بد دعا کی ان کے لیے، اپنی قنوت میں یہی کرتے تھے۔ اچھا جی، اس کے بعد ملاحظہ فرمائے محمد بن مبارک الحکیمی کی العطیف کیا نقل کرتے ہیں، یہاں پر کہتے ہیں کہ ابن ابی شیبہ وغیرہ وغیرہ نے یہی روایت نقل کی اور کہتے ہیں کہ امیر المؤمنین ان کے اوپر پڑھتے تھے، ان کے اوپر لعنت بھیجتے تھے، اور سند کیا ہے، صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ اور خود اسی بندے سے آ جائیں جو خود کہہ رہا تھا کہ جو امام علیہ السلام کو کیا کرے، جو معاویہ کو برا بلا کہے، ان پہ تان کرے، وہ فلاں ہے، دفاع صحابہ کون؟ غلام مصطفیٰ امن پوری۔ کہتا ہے سیدنا علی کا سیدنا معاویہ پر قنوت، میں نے سیدنا علی کے ساتھ نماز فجر ادا کی۔ اچھا، آپ نے قنوت پڑھی اور فرمایا اللہ معاویہ اور ان کے ساتھیوں کو ہلاک کر دے، عمرو بن العاص اور ان کے ساتھیوں کو ہلاک کر دے، یعنی ان کے اوپر جو ہے وہ بد دعا کی ان کی۔ مصنف ابن ابی شیبہ سندہ صحیح۔ پھر کہتا ہے یہ سیدنا علی کی اجتہادی خطا تھی۔ اچھا، سبحان اللہ، یعنی امیر المؤمنین الحق مع علی، حق علی کے ساتھ ہے، وعلی مع الحق، اور علی حق کے ساتھ ہے۔ علی خطا اجتہادی نہیں کرتا، رسول نے حق کا محور، یہ صحیح سند روایتیں ہیں آپ کی کتابوں میں، صحیح سند روایت ہے، کوئی کیل و کال، کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ان روایات میں۔ رسول فرما رہے ہیں حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ غلام مصطفیٰ امن پوری کہہ رہا ہے کہ علی خطا اجتہادی کرتا تھا۔ اب مجھے بتائیں کہ ہم اس کو ناسبی جو کہتے ہیں، درست کہتے ہیں غلط کہتے ہیں؟ پھر رسول کی حدیث کو بھی یہ لوگ کیا کرتے ہیں، پس پش ڈال دیتے ہیں۔ امیر المومنین کے بارے میں کہتے ہیں امیر المومنین نے خطا اجتہادی کیا، کہ جس علی کو رسول نے نفس سے رسول قرار دیا، اپنا نفس قرار دیا، علی منی وانا منہ۔ کئی روایات میں ہے کہ علی کو نفس رسول، من سب علی فقط سبانی، نفس پہ دلالت کرتا ہے کہ علی پہ جو سب کرے گا وہ مجھ پہ سب کرے گا، من آتا علی فقط آتانی، نفس رسول کی ساری دلالتیں ہیں۔ اب یہ نفس رسول کے بارے میں ان لوگوں کی جرت چیک کریں کہ نفس رسول کو کہتے ہیں وہ خطا اجتہادی کرتا تھا۔ رسول کہہ رہے نہیں علی حق، علی ہمیشہ حق ہے۔ انی طارق فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی، اور وہ عطرت اہل بیت میں کون ہے؟ عطرت اہل بیت میں امیر المؤمنین ہے، جس سے تمسک کرنے کا اللہ کا رسول حکم دے رہا ہے۔ یہ لوگ آگے کہہ رہے ہیں کہ وہ خطا اجتہادی کرتا تھا، وہ خطا کر جاتا تھا، وہ درست کرے گا، جو کام کرے گا درست کرے گا۔ رسول نے کیا فرمایا امیر المؤمنین کے لیے کہ ان تعمروا علی، اگر تم علی کو اپنا امیر بنا لو، تجدو ہادی مہدی، علی کو ہادی اور مہدی پاؤ گے۔ ہادی اور مہدی خطا اجتہادی نہیں کرتے، رسول ہادی ہے، ہدایت کرنے والا تھا، خطا اجتہادی نہیں کرتا تھا۔ جو لوگوں کی ہدایت کرے وہ خطا اجتہادی نہیں کرتا۔ تو لہٰذا یہاں تک ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ آپ ایک رجب بٹ کے خلاف اٹھ کر جناب اس قدر شدت سے وہ کریں، پہلے اپنی کتابوں کا محاسبہ کریں۔ اب یہ چیزیں ہم اس لیے لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں، بالخصوص اہل سنت کے بارے میں، عوام کے لیے، چونکہ یہ مولوی تو ظاہر بات ہے، ان کا کام ہی تکفیر ہے، ان کا کام ہی شدت پلانا ہے، ان کا کام یہ دہشت گردی پلانا ہے۔ عوام کہ جو ان مولویوں کی باتوں میں آتی ہے وہ دیکھیں کہ ان مولویوں سے آپ یہ کیوں سوال نہیں کرتے کہ بھائی یہ آپ کے صحابہ تابعین، آپ کے روات جو معاویہ کے اوپر لعنت کرتے تھے، جو معاویہ کو گدھا کہتے تھے، جو معاویہ کے اوپر قنوت نازلہ پڑھتے تھے، جب معاویہ ایک ایسی شخصیت ہی نہیں ہے تو پھر کیوں اس کے پیچھے آپ پاکستان میں شدت پسندی پھیلا رہے ہیں؟ تو ہم پہلے بھی رجب بٹ کے حوالے سے تفصیل سے گفتگو کر چکے ہیں، یہ آج اس کی دوسری قسط تھی جو ہم نے خود انہی کے مولوی کی زبانی چاہا کہ آپ کی خدمت میں بیان کریں تفصیل کے ساتھ معاویہ کے حوالے سے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔